بسم الله الرحمن الرحيم. حسن تعلق بي واختل وجداني صلى الله عليه وسلم معنا. لو كان بعدي نبيا لكان عمر لوگو میں آخری نبی ہوں میرے بعد نبوت ختم ہے لیکن سنو اگر اللہ نے میری امت میں نبوت کو باقی رکھنا ہوتا خطاب کا بیٹا نبی بن کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے پہلی امتوں میں محدث ہوا کرتے تھے سو اگر میری امت میں کوئی محدث ہے تو عمر ابن خطاب ہے اللہ کے حبیب علیہ السلام نے عمر ابن خطاب سے کہا اللہ کی قسم اے عمر جس راستے سے تو گزر جاتا ہے شیطان تیرے راستے کو چھوڑ دیتا ایک کتاب پہ نظر پڑتی ہے جس پہ لکھا ہوا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کتاب کو لیتے ہیں ان آیات کی تلاوت کرتے ہیں اور وہ آیات کیا ہے طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی طہٰ ہم نے آپ پر یہ قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں مگر یہ تو نصیحت ہے اس کے لیے جو ڈرتا ہے یہ اس ذات کی طرف سے نازل ہوا جس نے زمین اور بلند آسمانوں کو پیدا کیا ہے وہ رحمان ہے جس نے اپنے عرش پر قرار پکڑا ہے جو کچھ ارض و سماوات اور ان کے درمیان اور جو ارض کی انتہائی گہرائی میں ہے ان سب چیزوں کا وہی مالک ہے نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى آسمان کے تارے اتنے زیادہ اور لا تعداد ہیں کہ کوئی ان تاروں کو گننا چاہے باوجود کوشش کے وہ ان تاروں کو گن نہیں سکتا امت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک ایسی ہستی اور ایک ایسی ذات بھی ہے جس طرح پوری دنیا کوشش کر لے آسمان کے تاروں کو نہیں گن سکتی اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس ساتھی اور اس صحابی کی نیکیوں کو بھی کوئی نہیں گن سکتا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا مومنوں کی ماں آسمان پہ چمکتے ہوئے تاروں کو دیکھتی ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کرتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح یہ آسمان کے لا تعداد تارے ان کو کوئی گن نہیں سکتا کیا آپ کی امت میں کوئی خوش نصیب ہے کہ اس کی نیکییں بھی اتنی ہی ہو جتنی آسمان کے یہ ستارے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے کہا ہاں عائشہ میری امت میں ایک شخص ہے جس طرح کوئی آسمان کے ستاروں کو نہیں گن سکتا اسی طرح عمر ابن خطاب کی نیکیوں کو بھی کوئی نہیں گن سکتا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ وارضاه جن کی کنیت ابو حفص ولادت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے 13ویں سال
مکہ میں پیدا ہوئے، زمانہ جہلیت میں، دور جہلیت میں بھی عرب کی سفارت کا عہدہ امیر عمر رضی اللہ عنہ ورضاہ کے پاس تھا، تجارت آپ کا پیشہ، اور اسی تجارت کے پیشے سے منسلک ہو کر اتنی ترقی پائی کہ شاہان روم و فارس کے دربار میں آپ کا اثر و رسوخ تھا۔ نبوت کے چھٹے سال عمر رضی اللہ عنہ ورضاہ لا الہ الا اللہ کے توحیدی نعرے کو اپنے سینے سے لگاتے ہیں، اسلام میں داخل ہوتے ہیں، اور اسلام لانے سے پہلے مسلمانوں کے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے شدید ترین مخالف اور دشمن۔ ایک دن گلے میں تلوار لٹکائی ہوئی غصے سے گزر رہے ایک مسلمان جس نے اپنے ایمان کو ابھی تک چھپایا ہوا تھا، وہ دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں عمر کہاں کا ارادہ ہے، غصے میں ہو، ننگی تلوار گلے میں ہے؟ کہا آج میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے جا رہا، نعوذ باللہ، کیونکہ اس نے ہمارے قریشی سرداروں کو بے وقوف گردانا ہے اور ہمارے معبودوں کے بارے میں غلط بات کہتا ہے، غلط جملے کہتا ہے، ان کی توہین کرتا ہے۔ اور یہاں پر اس جملے کو کبھی نہ بھولیے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے اخلاق سے پیارا اخلاق کسی اور کا، جن کی میٹھی اور شیریں زبان سے پیاری گفتگو اور زبان کسی کی نہیں۔ سائل کہتا ہے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو، میرے نبی کا اخلاق کیسا تھا؟ مومنوں کی ماں، اہل ایمان کی ماں۔ جواب میں پوچھتی ہے کیا تو نے رب کے قرآن کو نہیں پڑھا؟ کہا مومنوں کی ماں قرآن تو پڑھا ہے۔ کہا پورا قرآن محمد کا اخلاق ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اتنی میٹھی زبان والے، اتنے پیار والے، اتنی محبت والے، لیکن یاد کر لیجئے جب بھی لا الہ الا اللہ کا آوازہ لگے گا کہ لوگوں اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، کوئی مشکل کشا، حاجت روا، بگڑی بنانے والا، شفا دینے والا، رزق دینے والا، عزت دینے والا، موت دینے والا، زندگی دینے والا اللہ کے علاوہ کوئی نہیں، تو اہل شرک، اہل کفر اس کے جواب میں کہیں گے یہ ہمارے بزرگوں کو گالی دیتا ہے۔ آج بھی یہی اعتراض ہوتا ہے، جب ہم لا الہ الا اللہ کی دعوت دیتے ہیں تو اہل شرک جواب میں کہتے ہیں یہ ہمارے بزرگوں کی توہین کرتا ہے۔ ہمیں تو چھوڑیے، ہم تو آقا، امام کائنات، امام اعظم، امام الانبیاء، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدموں سے اڑنے والی خاک کے ایک ذرے کے برابر بھی نہیں، لیکن جب امام الانبیاء نے، امام اعظم نے لا الہ الا اللہ کے آوازے کو مکہ کی گلیوں میں بلند کیا، اس وقت کے کفار نے بھی جواب میں وہی کہا تھا جو آج اہل توحید کو اہل شرک کہتے ہیں کہ یہ ہمارے بزرگوں کو گالی دیتا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو گالی، کہا یہ ہمارے معبودوں کو برا کہتا ہے، ہمارے قریشی سرداروں کو بیوقوف سمجھتا ہے، آج میں اس کی گردن کاٹنے کے لیے جا رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں تو بڑی بری راہ پہ جا رہا ہے، تو بڑے خطرناک راستے پہ جا رہا ہے، کسی اچھے کام کے لیے نہیں جا رہا۔ جواب میں کہتے ہیں لگتا ہے کہ تو بھی مسلمان ہو چکا ہے، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تیرا ہی کام سٹارٹ کیوں نہ کروں۔ کہا میری طرح بڑھنے والے، جس اسلام کے امام اور نبی کو مٹانے کا سوچا ہے وہ اسلام تو ہے خطاب کے بیٹے تیرے گھر میں داخل ہو چکا ہے۔ کہا کیا مطلب؟ کہا تیری بہن اور تیرا بہنوئی لا الہ الا اللہ پڑھ کر محمد کے مریدوں میں شامل ہو چکے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہیں سے اپنا راستہ پلٹتے ہیں، غصے کی کیفیت میں بہن کے دروازے پر پہنچتے ہیں، دروازہ بجاتے ہیں، دروازے پہ